अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे। तो जनाब आज आपके लिए लेके आए हैं कि जो 5 सितंबर के बाद जो है वो कुछ तब्दीलियाँ आई हैं, इमिग्रेशन ने कुछ जो है वीज़े में तब्दीलियाँ की है। तो वो कौन सी है वो आज आपके साथ डिस्कस करेंगे, जिसमें गुड न्यूज़ भी है, बैड न्यूज़ भी है। तो जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो स्टार्ट करते हैं जी आज का व्लॉग। तो 5 सितंबर के बाद जो वीज़ा इमिग्रेशन की तरफ से जो तब्दीलियाँ आई हैं उनमें जो है स्टडी वीज़े स्टूडेंट के लिए जो रिस्ट्रिक्शन है वो तो है ही है। उसके बाद जो है जो वर्क परमिट में जो कुछ तब्दीलियाँ की जा रही हैं, जो अपने साथ बच्चे लेके आते हैं उन पे कुछ जो है वो लागू हैं या रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो लग गई हैं कि बच्चे जब जहाँ पे आएंगे तो वो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। ये जो है अक्टूबर के बाद प्रोफाइल जो है उनकी शो होगी, लेकिन फ़िलहाल जो है वो सामने उनका जो है कुछ बायोडाटा उनका शो नहीं हो रहा है। लेकिन यह कि उन पे रिस्ट्रिक्शन जो है वो लग चुकी हैं, ये ठीक है। और दूसरी बात यह कि जब आप यूके में आते हो तो इंग्लिश कोर्स जो होता है, इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स जो ज़्यादातर कोशिश करते हैं लोग कि जो पढ़ लिख नहीं सकते कि वो फेक जो है डॉक्यूमेंट्स बनाने की कोशिश करते हैं और जो है वो अपने पेपरों के साथ उसको सबमिट करते हैं डॉक्यूमेंट्स में सारा कुछ। लेकिन जब वो इन्वेस्टिगेशन बहुत ज़्यादा हो रही है, यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि इन्वेस्टिगेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही है इन्हीं लोगों की वजह से जो फेक कोई जो है वो अपना बैंक स्टेटमेंट जो है वो शो करवा रहे हैं, लेकिन वो फेक बनवा रहे हैं थोड़े से पैसे दे के। तो अपना जितना वो रिक्वायर्ड करते हैं कि इतना आपका बैंक बैलेंस होना चाहिए तो वो फेक बनवा रहे हैं। किसी को जो है वो आइल्स कोर्स में प्रॉब्लम आ रही है, जो पढ़े लिखे नहीं है, वो 4 लाख से 5 लाख रुपया दे के तो वो जो है अपना सर्टिफिकेट बना रहे हैं। और कुछ जो है वो अपने पेपर ही गलत बना रहे हैं, नए सिरे से पेपर एकदम से जो है वो सबमिट कर देते हैं। और जो सबसे ज़्यादा जिसने लूट मार मचाई हुई है वो लोग हैं आपके एजेंट, ठीक है, जो आपको सही गाइड नहीं करते हैं, आपको जो है वो पेपर जो है गलत बनाने की जो है उसकी तरफ आपको लेके आते हैं, जिसकी वजह से 10 साल का जो है वो बैन लग रहा है। कोई भी पेपर जो है वो आपका जब गलत निकल आता है तो आपको 10 साल के लिए बैन कर दिया जाता है। 10 साल तक आप जो है वो यूके में नहीं आ सकते। तो ये बहुत ही बुरी खबर है इन लोगों के लिए जो फेक पेपर जो है वो बनवाते हैं। अपना तो बेचारे वो बेड़ा गर्क कर ही देते हैं, साथ में जो दूसरे लोग जहाँ पे आ रहे हैं उनका भी बेड़ा गर्क कर देते हैं, क्योंकि जिन लोगों का वीज़ा जो है वो जिन लोगों के पेपर जो है वो सारे अप्रूव हो जाते हैं। लेकिन जिस किसी पे जैसे 100 पे जो है पहले एक बंदे को जो है वो चूज़ कर लिया जाता है, जिस पे जो है वो ज़्यादा उनको डाउट होता है कि इस बंदे को इंग्लिश नहीं आती है तो इसके पेपर कुछ फेक है, तो उसको पकड़ लेते हैं जी आ जाओ। क्योंकि जो है वो उनको थोड़ी बहुत जहाँ पे जो उनकी इन्वेस्टिगेशन करते थे उनको जो है वो बुलाते थे, टाइम फिक्स होता था उनका। और जब उनका जो इंग्लिश टेस्ट उनकी ज़ाहिर बात उन्होंने इंग्लिश में करनी होती है तो वहाँ से वो पकड़े जाते थे, तो वहाँ से वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता था। हमारे कुछ जानने वाले हैं जिन्होंने ऐसा किया है और वो उनका रिफ्यूज़ हो गया। यकीन करें उनका कितना 9,000 पाउंड, जहाँ यूके का 9,000 पाउंड लगे है, इसके अलावा 10 साल के लिए वो बैन हो गया, ठीक है। ये एक जो है वो लेटेस्ट खबर थी जो मैंने आपको देनी थी, क्योंकि मेरी अपनी फैमिली में ऐसे हुआ है तो मैंने सोचा कि मैं आपको जो है वो अपडेट कर दूं कि फेक पेपर बिल्कुल ना बनाएं, डॉक्यूमेंट्स ना बनाएं, रियल चीज़ कोशिश करें कि हर चीज़ जो है ना आपकी रियल हो, तभी जो है ना वो आपका काम होगा। अदरवाइज इन्वेस्टिगेशन बहुत ज़्यादा हो रही हैं। अगर पाकिस्तान में तो आपके समझें कि आप एम्बेसी में आप कामयाब हो गए, आप पेपर सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपके अप्रूव्ड हो गए, लेकिन जब आप पाकिस्तान में एयरपोर्ट में जाओगे वहाँ पे आपसे सवाल जवाब होंगे। जब यूके में पहुँचेंगे तो वहाँ पे भी आपकी जो है ना वो दुर्गत बनाएंगे यहाँ पे। तो कोशिश करें जो है ना हर चीज़ जो है ना वो आपकी रियल। तो यहाँ आने का तरीका क्या है जनाब, जब वर्क परमिट वाले जब लोग जो होते हैं, जैसे मेरी सिस्टर भी यहाँ पे आई है, 2 सिस्टर मेरी यहाँ पे आई है, वर्क परमिट पे आई हैं। पहले उन्होंने, क्योंकि हमारा अपना यहाँ पे बिजनेस है, अपना काम है, तो उनको जो है वो अप्लाई किया है, ठीक है, वर्क परमिट उनके अप्लाई किया है। जो ही मेरा जो बहनोई है वो यहाँ पे आए हैं, उन्होंने ठीक 2 हफ्ते के बाद मेरी सिस्टर और 4 बच्चे हैं उनके माशाल्लाह से, उनको जो है वो अप्लाई कर दिया है। तो उनके बच्चों का तो 10-10 दिन बाद वीज़ा आ गया है, लेकिन एक बेटे का जो है वो तकरीबन 1 महीना 10 दिन लगे हैं, उसके सारे पेपर प्रूफ हो गए हैं। तो वो जो है मेरी सिस्टर जो है, जब उसका हस्बैंड जहाँ पे आया है तो कुछ घर का थोड़ा लेना देना, मतलब जो थोड़ी बहुत डिफ़िकल्टीज होती है यहाँ पे मकान बाई करने की, रेंट पे भी लेने की, तो तकरीबन जो है उसको जो है वो 1.5 महीना लगा यहाँ पे आने का। मतलब 1.5 महीने बाद मेरी सिस्टर भी यहाँ पे आ गई थी। एक सिस्टर भी आ गई है, दूसरी सिस्टर भी माशाल्लाह से आ गई है। तो आपको बताने का मतलब है कि आप जो पेपर है ना वो बिल्कुल पेपर है, बिल्कुल ओरिजिनल बनाने चाहिए। तो जब आप जो है वो अप्लाई करते हो, अपनी बीवी बच्चों का पेपर अप्लाई करते हो, तो वीज़ा जो है वो लग जाता है। जब सारे डॉक्यूमेंट्स क्लियर हों, सारा कुछ ठीक हो, तो आपका वीज़ा जो है वो लग जाता है। किसी का 4 साल का, मेरी सिस्टर के दोनों का 4-4 साल का वीज़ा लगा है, किसी का 4 साल का लगता है, किसी का 5 साल का लगता है।
تو پہلے جب آتے تھے جہاں پہ تو کچھ ریسٹرکشنز اور تھی، لیکن اب جو ہے انہوں نے کچھ جو ہے پابندیاں اور لاگو کر دی ہیں۔ وہ پابندیاں کیا ہیں ان کا ابھی تک نہیں پتہ چلا ہے، کیونکہ ابھی تک وہ سارے پیپر انہوں نے اپنے نیٹ پہ وہ سبمٹ نہیں کیے ہیں۔ جو ہی وہ پیپر سبمٹ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی نیوز بھی آپ کو دیں گے کہ بچے جب یہاں پہ لے کے آتے ہیں تو ان کی جو ہے رائٹس کیا ہیں، ان کو کون سے رائٹس دینے ہیں، ان پہ کون سی پابندیاں لگی ہیں، یہ ابھی تک نہیں پتہ چلا ہے، گوگل پہ ابھی تک شو نہیں ہوا ہے۔ تو جو ہی شو ہوگا تو آپ کو جو ہے نا اس چیز کا بھی اپڈیٹ کریں گے۔ تو اب جو ہے وہ آپ کو بتاتے چلیں کہ ویزے جو ہیں وہ کتنی قسموں کے اوپن ہوئے ہیں، جس میں جو ہے وہ کون سی کمپنیاں جو آپ کو ویزے دے رہی ہیں، ان کمپنیوں کے نام جو ہے میرے ڈسکرپشن میں شو ہوں گے۔ آپ بار بار کہتے ہو کہ وہ آپ بتاؤ کہ جو ہے وہ نہیں شو ہو رہے۔ ڈسکرپشن آپ میری آن کریں تو وہاں پہ آپ کو ساری جو ہے ڈیٹیل مل جائے گی کہ کون کون سی کمپنیاں جو ہیں وہ ویزے دے رہی ہیں۔ آپ جو ہے یہاں پہ جو ایجنٹ نے لوٹ مچائی ہوئی ہے، کوئی 18,000 لے رہا ہے، کوئی 20,000 لے رہا ہے، کوئی 22,000 لے رہا ہے، 22,000 پاؤنڈ، روپے کی بات نہیں کر رہی ہوں، کوئی 20,000 پاؤنڈ لے رہا ہے، کوئی جو ہے وہ 20,000 اور 22,000 جو ہے نا وہ لے رہے ہیں۔ تو جناب یہاں پہ کچھ کمپنیاں جو ویزے دے رہی ہیں، آپ بار بار کہتے ہو کہ کیسے کریں نہیں پتہ چل رہا، تو میں آپ کو کتنی دفعہ بتا چکی ہوں کہ میں نے اپنے ڈسکرپشن میں لنک دیے ہوئے ہوتے ہیں۔ جو کمپنیاں ویسے تو بہت ساری کمپنیاں، لیکن مجھے جو 7 کمپنیوں کا زیادہ پتہ ہے کہ وہ ویزے دیتی ہے۔ اب وہاں پہ جا کے آن لائن اپلائی کرو تو یقین کرو کہ اگر ایک دفعہ نہیں کرو گے، دوسری دفعہ کرو تو لازمی کسی نہ کسی ایک کا تو کام ہوگا نا اس ویڈیو کے تھرو جو ہے۔ تو آپ کو اتنے زیادہ پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ جو گھر بیچتے ہو آپ جو ہے اپنی زمینیں بیچ دیتے ہو، سارا کچھ جو ہے پاکستان میں آپ کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ سارا کچھ آپ جو ہے وہ بیچ کے اس ویزے پہ جہاں پہ آتے ہو تو ان سب کی بیچنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ آپ جو ہے آن لائن اپلائی کر سکتے ہو بغیر کسی پیسے کے۔ ہاں NHS کی فیس ہوتی ہے، وہ آپ کو پے کرنی ہے۔ کل میں انشاءاللہ تعالیٰ کیریئر پہ جو ہے ڈیٹیل سے جو ہے وہ ویڈیو بناؤں گی اور آپ کو بتاؤں گی کہ آن لائن کیسے اپلائی کرنا ہے۔ میں پہلے بھی یہ کام کرتی تھی، لیکن جو ہے وہ زیادہ جو ہے لمبا کام بن جاتا تھا۔ میں نے کہا چلو ساتھ میں آپ کو UK بھی دکھاتی ہوں، یہ ٹاؤن ہے UK کا، وہ بھی دکھاتی ہوں، اور ساتھ جو ہے نا میں کرتی ہوں کہ ساتھ ولاگ بھی بناتی ہوں۔ کل انشاءاللہ کیریئر کے بارے میں فل ڈیٹیل کے ساتھ میں آپ کو کمپیوٹر پہ بھی لے کے چلوں گی کہ کیسے اپلائی کرنا ہے۔ اور یہاں یہ میں بتا رہی تھی کہ میں آپ کو جو ہے لنک بتاؤں گی اپنے ڈسکرپشن میں، تو وہاں پہ آپ نے جا کے یہ اپلائی کرنا۔ تو جناب اب کون سے ویزے اوپن ہوئے ہیں یہ میں آپ کو بتاؤں کہ سب سے پہلے تو یہ میں نے اپنے ساتھ لکھے ہوئے ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی، یہاں پہ ویزے اوپن ہوئے ہیں، یہ ویزے دے رہے ہیں۔ تو وہیں 7 کمپنیاں جو میں آپ کو سجیسٹ کروں گی، ویسے بہت زیادہ ہے لیکن 7 کمپنیاں جسے میں سجیسٹ کروں گی آپ نے وہاں پہ جا کے لازمی جو ہے وہ سرچ کرنی ہے۔ ایک انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے، دوسری جناب فوڈ انڈسٹری ہے۔ فوڈ انڈسٹری سے مطلب یہ ہے کہ جہاں پہ فوڈ بنتی ہے، مطلب ریسٹورینٹ، بڑے بڑے ریسٹورینٹ ہوتے ہیں، یہ ہیں جو آپ کو جو ہے وہ ویزے پرووائڈ کر رہے ہیں۔ جیسے میں آپ کو نواب کا بتاتی ہوں، یہاں پہ UK میں نواب جو ہے وہ بہت مشہور ہے، وہ بہت زیادہ ویزے پرووائڈ کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جناب میں آپ کو یہاں پہ نواب کا لنک بھی دے دوں گی۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ، لیکن میں نے سنا یہی ہے کہ ویزے دے کے کچھ لوگ کمپنیاں جو ہوتی ہیں ویزے دے کے تو جب وہ پاکستان سے یہاں پہ آتے ہیں تو وہ کام نہیں دیتے ہیں۔ آپ نے جناب یہ کرنا ہے کہ میں یہ تو آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ نے ویزا کیسے لینا ہے، تو اگلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب آپ کو ویزا مل جائے تو آپ نے یہ ان سے پوچھنا ہے، اپنے ایجنٹ سے پوچھنا ویزا آپ نے مجھے دیا ہے تو مطلب یہ جو کام مجھے مل رہا ہے، سمجھے ریسٹورینٹ میں نواب میں آپ کو کام مل رہا ہے، تو آپ نے یہ پوچھنا ہے کہ نواب کس جگہ پہ ہے، کون سی سٹی پہ ہے، کس پلیس پہ ہے، مجھے دن کی شفٹ ملے گی، رات کی شفٹ ملے گی، کون سا کام مجھے کرنا ہوگا، یہ آپ نے لازمی پوچھنا ہے۔ سب سے بڑی بات آپ نے یہ پوچھنی ہے کہ یہ کتنے سالوں سے بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر تو وہ 5-6 سالوں سے زیادہ کا بنا ہوا ہے، ابو ہے یہ زیادہ کا بنا ہوا ہے، 5-6 سال سے زیادہ کا بنا ہوا ہے، تو پھر تو جو ہے نا بہت زبردست ہے۔ لیکن اگر وہ 6 مہینے یا 1 سال پہلے کا بنا ہوا ہے تو یہ آپ کے لیے جو ہے وہ خطرے کی گھنٹی، آپ نے بالکل بھی اس پہ عمل نہیں کرنا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو آپ نے ریجیکٹ کر دینا، آپ نے پیسے بالکل بھی نہیں ویسٹ کرنے، کیونکہ وہ آپ کے ساتھ فراڈ ہو رہا ہے۔ جو 6 مہینے 1 سال پہلے کوئی کمپنی، کوئی ریسٹورینٹ، جس پہ بھی آپ کام کر رہے ہو، اگر کیریئر پہ کام کر رہے ہو تو بھی آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس پہ بلیو نہیں کرنا ہے، کیونکہ فراڈ ہو رہا ہے۔ 6 مہینے 1 سال میں کوئی کمپنی کھڑی ہو کے جو ہے نا وہ ویزے اپلائی نہیں کر سکتی ہے، تو آپ نے بالکل پیچھے ہٹ جانا ہے، اس پہ جو ہے نا آپ نے عمل نہیں کرنا ہے، آپ نے پیسے وہاں پہ نہیں دینا ہے، کیونکہ وہ ٹوٹلی فیک ہے۔ تیسرا جناب آ جاتا ہے کہ ڈپارٹمنٹل سٹور جو ہوتا ہے نا، ڈپارٹمنٹل سٹور جو ہے وہ ہوتا ہے جو جیسے ایزڈا ہے، ٹیسکو ہے، تو ان لوگوں نے بھی ویزے جو ہے اوپن کر دیے ہیں۔ ان لوگوں کی بہت زیادہ جاب ہے، صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے شیلفنگ کرنی ہے،
یا آپ نے جو ہے وہ ٹل پہ کھڑے ہو کے تو لوگوں کو جو ہے وہ جیسے وہ جو بھی سامان لیتے ہیں تو ٹل پہ ان کا حساب کتاب کرنا ہے۔ ایزڈا ٹیسکو میں بہت زیادہ جابیں ہوتی ہیں۔ ان کے علاوہ سب سے زیادہ جو ان کو ریکوائرڈ ہوتی ہے جاب ہوتی ہے وہ ڈرائیور کی جاب ہوتی ہے جو ڈیلیوری کرتے ہیں۔ جیسے آپ گھر میں بیٹھ کے آرڈر کرتے ہیں چیزیں تو وہ ڈیلیور کرتے ہیں آپ کو، تو وہاں پہ ڈرائیور کی جو ہوتی ہے نا جاب وہ بہت زیادہ ریکوائرڈ ہوتی ہے۔ تو اس کے علاوہ اور بھی کافی ساری جاب ہیں جو یہ ٹیسکو ایزڈا ڈپارٹمنٹل سٹور، آپ جہاں بھی آپ سرچ کرو تو وہاں پہ بڑے بڑے سٹور، میں صرف 2 کا نام اس لیے سجیسٹ کر رہی ہوں کیونکہ یہاں پہ بہت زیادہ لوگ جاتے ہیں، کیونکہ عام روٹین میں نارمل روٹین میں جہاں پہ جا کے کبھی ہم گروسری کرتے ہیں، کبھی کپڑے لیتے ہیں، کبھی کچھ اگر آپ جو ہے محنت کر کے تو اپنا اگر آپ جو ہے وہ اپنا سرٹیفکیٹ بنا لیتے ہیں تو اپنی جان بھی عذابوں میں نہیں ڈالیں گے، دوسرے لوگوں کا بھی بھلا ہو جائے گا۔ جب آپ جو ایسے کام کرتے ہو تو بہت زیادہ جو ہے ریسٹرکشن لوگوں دوسروں کے لیے جو ہے وہ پرووائڈ کر دیتے ہو، تو بہتر ہے کہ آپ ایسا کام نہ کرو جس کی وجہ سے آپ کو بھی مشکل پیش آئے اور دوسرے لوگوں کے لیے بھی آپ مشکل کھڑی نہ کریں۔ تو ان سب چیزوں کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اچھی سی سی وی بنائیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ساتھ اپنا کور لیٹر بنائیں۔ کور لیٹر ایسا ہونا چاہیے کہ جو آپ جاب کر رہے ہیں اس کے مطابق ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ آپ کیرر کی جاب کر رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ شیلفنگ کی جو ہے وہ کور لیٹر میں ساری ڈیٹیل لکھ کے تو بھیج دیں۔ جیسے آپ کی جاب ہوگی ویسے آپ نے کور لیٹر بنانا ہے، کون سا مشکل کام ہے، 1000 2000 دے کے تو کور لیٹر وغیرہ سی وی وغیرہ سارا کچھ تو بن جاتا ہے۔ ڈاکومنٹ سارے اوریجنل لگائیں، پاسپورٹ جو ہے وہ اوریجنل لگائیں، کوئی فیک آپ کی ڈیٹ آف برتھ یا کچھ بھی جو ہے وہ فیک چیز نہیں چلے گی۔ تو جناب یہ تو تھا جی میرا آج کا ولاگ، پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ۔